अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का चैप्टर मेडिकामो ए drogue के बारे में है, यानी मेडिसिन और ड्रग्स। अगर कॉम्पिटेंस के बारे में देखें तो ये सेम एज इट इज है जैसा कि हमने लास्ट चैप्टर्स में भी पढ़ा था। connaître les principaux facteurs de risque au volant et les recommandations à appliquer, यानी मेन रिस्क फैक्टर्स जो हैं वाइल ड्राइविंग उनको जानना और जो रिकमेंडेशंस हैं उनको अप्लाई करना। अगर आप ये पिक्चर देखें तो ये क्वेश्चन से रिलेटेड है और पिक्चर में लिखा हुआ है attention danger, यानी कि यहाँ पे वार्निंग दी जा रही है, डेंजर है। ne pas conduire मतलब ये है कि ड्राइव नहीं करें। तो आप ये देखें कि जो मेडिसिन है इसके ऊपर जो स्टिकर है वो रेड कलर का है, जो ट्रायंगल बनी है, और साथ में niveau 3 लिखा हुआ है, यानी कि जो इसका लेवल है मेडिसिन का ये लेवल 3 है। इसका मतलब ये है कि आपने ड्राइविंग के दौरान ये यूज नहीं करनी। क्वेश्चन देखते हैं कि वो क्या है। sous type de médicament a des effets sur le conducteur, यानी कि जो इस टाइप की मेडिसिन होती हैं उसका इफेक्ट ड्राइवर पर होता है। ऑप्शन ए और बी है, तो सर्टेनली जैसा कि पिक्चर में ही शो कर दिया गया है तो इसका आंसर वी ए होगा। और इसी तरह है il est dangereux de prendre la volant, यानी कि ये डेंजरस है कि आप ड्राइव करें, तो इसका आंसर भी वी होगा। ये है ले médicament, यानी कि जो मेडिकेशन है। la prise de médicament a des effets sur le système nerveux, यानी जब मेडिसिन लेते हैं तो उसका इफेक्ट जो होता है वो नर्वस सिस्टम पर होता है। सेक्टो मेडिकमा कुछ दवाइयाँ प्रोवोके मालेज, यानी वो डिस्कम्फर्ट करती हैं, उसका कॉज बनती हैं। हेलुसिनेशन का यानी गनुदगी का। ट्रबल दूला विजिलेंस, इसी तरह से आपकी जो नजर होती है उसके ऊपर असरअंदाज होती हैं, और इस तरह से और बहुत कुछ भी होता है। ले médicaments qui risquent d'avoir des effets sur la capacité de conduite comportent l'un de ces trois pictogrammes, वो मेडिसिन जिनका रिस्क होता है आपकी ड्राइविंग करने की कैपेसिटी पे जो कि इफेक्ट करती हैं, वो इन 3 पिक्टोग्राम पर मुश्तमिल होती हैं, जिसके ऊपर ये वाले पिक्टोग्राम्स होंगे। इसका मतलब ये होगा आपने ड्राइव नहीं करनी। attention वार्निंग है। les médicaments de niveau 2 peuvent avoir des effets de niveau 3 sur certaines personnes, यानी कि वो मेडिसिन जिसका निवो जो है वो 2 है, लेकिन वो कुछ लोगों के ऊपर इस तरह से असरअंदाज होती है जिस तरह से निवो 3 होता है, जिसका लेवल 3 होता है। अब अगर आप पिक्चर्स देखें तो जो पहले वाली है ये निवो 1 है। निवो 1 की जो मेडिसिन है इसका जो पिक्टोग्राम है इसके साथ लिखा हुआ है सोइए प्रूडेंट, यानी कि बी केयरफुल, ne pas conduire ड्राइव नहीं करें, sans avoir lu la notice बगैर नोटिस पढ़े। तो इसका नीचे है जो रेड कलर में है je m'informe et je lis la notice, मतलब ये है कि मैं इससे इन्फॉर्म्ड हो गया हूँ और मैंने जो इंस्ट्रक्शंस हैं उसको पढ़ लिया है। अब अगर आप ये सेकंड पिक्चर देखें, निवो 2 है वाला था, उसमें आपको कहा जा रहा था कि बी केयरफुल, इसके अंदर कहा जा रहा है कि बी वेरी केयरफुल। का है ne pas conduire sans avis d'un professionnel de santé, यानी कि आपको कहा जा रहा है कि आपने ड्राइविंग नहीं करनी बगैर अपने डॉक्टर की आवी से, यानी कि उसके ओपिनियन से। यहाँ पे कहा जा रहा है je demande l'avis de mon médecin, मैं अपने डॉक्टर से उसकी ओपिनियन जो है वो लेने के लिए डिमांड करूंगा, पूछूंगा उससे। और de mon pharmacien, या फिर फार्मासिस्ट से। avant de conduire, ड्राइविंग करने से पहले। अगर निवो 2 होगा तो आपने हर हाल में अपने डॉक्टर से या फार्मेसी वाले से जो है वो जरूर पूछना है कि आप ड्राइव कर सकते हैं कि नहीं। इसी तरह अब निवो 3 है। अब ये देख लें, जो पहले वाला था वो येलो था, सेकंड जरा ऑरेंज में आ गया, और जो थर्ड है वो बिल्कुल रेड कलर का पिक्टोग्राम हो गया है। अब इस पे लिखा हुआ है attention danger, यानी कि वार्निंग दी जा रही है डेंजर की। ne pas conduire, यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि आपने बिल्कुल भी ड्राइव नहीं करना। pour le risque de la conduite demander l'avis d'un médecin, यानी कि इसमें भी अपने डॉक्टर से आपने ओपिनियन लेनी है कि आप इस पे ड्राइव कर सकते हैं या नहीं। तो वैसे तो खैर निवो 3 है, इस पे आप ड्राइव नहीं कर सकते। La conduite est dangereuse et très fortement déconseillée, यानी कि ड्राइविंग जो है बहुत डेंजरस है और इसी तरह सख्ती से आपको इस पे मना किया जाता है कि आपने ड्राइविंग नहीं करनी, ये नॉट रिकमेंडेड है। Associé médicament et alcool ou drogue augmente considérablement les risques pour la conduite, यानी कि जब मेडिसिन और अल्कोहल को या ड्रग्स को आप इसमें मिलाते हैं तो जो उसकी लेवल है वो उसको बढ़ा देता है, और ड्राइविंग के लिए ये
ایک رسک ہوتا ہے۔ اچھا، تو یہ ہے سختہ میڈیکوما۔ کچھ میڈیسن جو ہوتی ہیں وانڈوسا اوردونانس، جو کہ بغیر اوردونانس کے بیچی جاتی ہیں۔ اوردونانس وہ ہوتا ہے جو آپ ڈاکٹر سے لیتے ہیں، پو avoir des effets میں بھی اس کا کوئی افیکٹ ہو incompatible avec la conduite، جو کہ ڈرائیونگ کے ساتھ compatible نہ ہو، یعنی کہ ایسی دوائیاں جو بغیر اوردونانس کے فارمیسی سے لی جاتی ہیں ان کا بھی کوئی نہ کوئی ایسا اثر ہو سکتا ہے جو کہ ڈرائیونگ پر ہو اور جو ڈرائیونگ کے ساتھ مطابقت نہ رکھ رہی ہوں۔ تو اس لیے اگر آپ میڈیسنز لیتے ہوں تو اس کا پکٹوگرام جو ہے اس کو ضرور اسٹڈی کر لیا کریں، دیکھ لیا کریں، نوٹس پڑھ لیا کریں، تاکہ اسپیشلی جب آپ لانگ ڈرائیو پر جائیں تو آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اچھا جی، تو یہ ہے les stupéfiants یعنی کہ ڈرگز، ایفے کہ ان کا کیا اثر ہوگا۔ les drogues sont interdites et incompatibles avec la conduite، یعنی کہ جو ڈرگز ہیں وہ منع ہے، prohibited ہے اور وہ ڈرائیونگ کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتے۔ elles provoquent des troubles du comportement، یعنی کہ وہ بیہیویئر میں ٹربل کو پرووک کرتے ہیں، بڑھاتے ہیں۔ elles augmentent le temps de réaction، وہ ریئیکشن ٹائم کو بڑھا دیتے ہیں۔ fausse l'estimation de distance، ڈسٹینس کی جو ایسٹیمیشن ہوتی ہے وہ غلط ہو جاتی ہے، یعنی کہ رانگ ڈسٹینس ایسٹیمیشن ہوتا ہے۔ rend le conducteur moins prudent، یعنی کہ جو ڈرائیور ہے وہ لیس کیئرفل ہو جاتا ہے، اسے اتنی کیئر نہیں ہوتی۔ وہ provoquer des hallucinations، کہ جو hallucination ہوتا ہے فریب، اس کو بڑھا دیتا ہے، کیونکہ اس وقت جو دماغ ہوتا ہے وہ اتنا کام نہیں کر رہا ہوتا، نروس سسٹم پہ افیکٹ ہوتا ہے۔ تو یہ سارے وہ اثرات ہوتے ہیں جو کہ ڈرگز کے استعمال کرنے سے پیدا ہوتے ہیں اور ڈرائیونگ کرنے میں خلل پیدا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے ہے au moins 4% des décès routiers ont pour cause principale l'usage de stupéfiants par le conducteur، یعنی جو روڈ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں 4% اس کا جو مین کاز ہوتا ہے وہ یہی ڈرگز ہوتے ہیں جو کہ ڈرائیورز یوز کرتے ہیں۔ la polyconsommation alcool cannabis multiplié par 14 le risque d'accident mortel، یعنی کہ polyconsommation وہی ہوتا ہے جو کہ ڈرگز کو، الکوہل کو، میڈیسنز کو جب ملا دیا جاتا ہے تو اس کو polyconsommation بولتے ہیں۔ تو اسی طرح سے ہے کہ جب الکوہل ہو گئی، کینابی ہو گئی، یہ جب آپس میں مل جاتی ہیں، جب ان دونوں کا یوز کیا جاتا ہے، جو ڈیڈلی ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں جس میں ڈیتھس ہو جاتی ہیں وہ 14 سے، ان کا جو رسک ہے وہ 14 سے ملٹیپلائی ہو جاتا ہے۔ جی، تو اب یہ ہے کنٹرول، یعنی کہ جو کنٹرول کیا جاتا ہے، چیکنگ کی جاتی ہے۔ dépistage est obligatoire، جو اسکریننگ ہے وہ obligatory ہے۔ en cas d'accident mortel et corporel، یعنی کہ وہ جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں فیٹل اور جس میں ڈیتھس ہو جاتی ہیں، اور دوسرا جو ہے corporel یعنی کہ جس میں انجری وغیرہ ہو۔ au de non-respect d'un signal de priorité du passage، اور ایسا سگنل جہاں پر پریورٹی دینی ہو اور سگنل کی رسپیکٹ نہ کی جائے، اس کو توڑتے ہوئے وہاں سے گزر جائے، اس صورت میں بھی dépistage جو ہے وہ obligatoire ہو جاتا ہے۔ dépistage est possible، dépistage جو ہے وہ پاسبل ہے۔ اسکریننگ جو ہوتی ہے en cas d'accident matériel، یعنی کہ کار ایکسیڈنٹ جو میٹیریل ایکسیڈنٹ ہوتا ہے جس میں آپ کسی دیوار کے ساتھ ٹکرا جائیں، کسی پول کے ساتھ ٹکرا جائیں، کسی گاڑی کے ساتھ، وہاں پر بھی اس کا کنٹرول جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ d'infraction، اور اسی طرح سے کوئی اوفینس کیا ہو، اور du simple soupçon، اور اسی طرح اگر کسی کے اوپر کوئی سمپل قسم کا شک بھی ہو تب بھی یہ جو dépistage ہوتا ہے یہ کیا جا سکتا ہے۔ le dépistage peut être effectué par، یعنی کہ dépistage جو ہے اسکریننگ وہ کس طریقے کے ساتھ کی جا سکتی ہے۔ ٹیسٹ urinaire، یعنی کہ یورین کے ذریعے، ٹیسٹ salivaire، تھوک کے ذریعے۔ la plupart des drogues sont détectables par test salivaire، جو موسٹلی ڈیٹیکٹیبل ٹیسٹ وغیرہ جو ہوتے ہیں تھوک کے ذریعے ہو جاتے ہیں، جس کے اندر کینابی کا ہوگا، ایکسٹیسی جو ہے اس کا ہو گیا، کوکین ہو گیا، یہ سارے ٹیسٹ جو ہے یہ تھوک کے ذریعے ہو سکتے ہیں۔ pour éliminer totalement، یعنی کہ ٹوٹلی ایلیمینیٹ کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے، un joint de cannabis dans la salive، یعنی کہ تھوک میں سے جو کینابی کا اثرات ہیں وہ ختم کرنے کے لیے il faut 3 jours، یعنی کہ 3 دن لگیں گے۔ یہ اتنی جلدی ختم نہیں ہو جاتی، اس لیے اس دوران اگر ٹیسٹ ہو تو وہ اس کے اوپر ٹیسٹ کے دوران اس کا ریزلٹ آ جائے گا۔ si le dépistage est
positif, اگر اسکریننگ جو ہے وہ پازیٹیو ہو. voiture à mobiliser جو گاڑی ہے وہ immobilize ہو جائے گی si personne d'autre ne peut conduire, اگر کوئی اور بندہ جو ہے اس کے ساتھ وہ ڈرائیو کرنے والا نہ ہو. attention immédiat du permis pour 72 heures au plus, اس کا جو permis ہے وہ immediately 72 hours کے لیے لے لیا جائے گا. vérification par prise de sang, خون کے ذریعے ویریفیکیشن ہوگی. او par second prélèvement salivaire, اور سیکنڈلی یہ ہے کہ اس کا جو تھوک کا سیمپل جو ہے وہ لیا جائے گا. le conducteur a commis un délit, اگر کسی ڈرائیور نے کوئی اوفینس کمٹ کیا ہوگا. il encourt le même sanction, اور اس کے پاس اس کو اور زیادہ سینکشنز لگے گی. en cas d'alcoolémie de 0.80 گرام GL de sang, یعنی کہ اس طرح سے جس طرح اگر کسی نے کوئی الکوہل یوز کی ہو 0.80 گرام جس کا لیول جو ہے وہ خون میں آ رہا ہو. 4500 euros d'amende, اور اس کو 4500 کا جرمانہ ہوگا. غدخے دوسری پوائنٹ 6 پوائنٹس جو ہیں وہ اتر جائیں گے پیکمی سے. 2 ans emprisonnement, 2 سال کی قید ہوگی. ainsi que des peines complémentaires, یعنی کہ یہ سارے وہ سزائیں جو ہیں وہ مل سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ ایڈیشنل پینلٹیز جو ہیں وہ بھی ہو سکتی ہیں. اب یہ دیکھا جائے یہ ہے toutes les drogues et certains médicaments sont incompatibles avec la conduite، یعنی کہ تمام ڈرگز اور کچھ میڈیسن جو ہوتی ہیں وہ ڈرائیونگ کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی، یعنی کہ جس وقت آپ نے ان کا یوز کیا ہو اس وقت آپ ڈرائیونگ نہیں کر سکتے. je ne conduis pas، میں ڈرائیونگ نہیں کر سکتا. sous l'emprise de substance psychoactive، یعنی اگر سیکو ایکٹیو سبسٹینس کے انڈر ہوں، اس کا انفلوئنس ہو تو بھی. تو جب تک آپ ان چیپٹرز کو اس طرح سے نہیں کریں گے اس وقت تک جو ہے ٹیسٹ دینا تھوڑا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ جب آپ ان چیپٹرز کو اس طرح سے ریڈ کرتے ہیں تو بہت سارے جو پوائنٹس ہوتے ہیں وہ آپ کے ذہن میں آتے ہیں، اور انہی چیپٹر سے جو ہے وہ کوسچنز وغیرہ پوچھے جاتے ہیں. تو جب تک آپ کو ووکیبلری نہیں آئے گی تو اس وقت تک جو ٹیسٹ دینا ہے وہ تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس وقت آپ کے پاس ٹائم بھی کم ہوتا ہے اور کوئی کنفیوژن بھی ہو سکتی ہے. تو اس لیے چیپٹرز جو ہیں ان کو آپ بہت اچھی طرح کریں ان کی ووکیبلری کے ساتھ. اور اسی بک سے میں نے اس کی پریپریشن کی تھی، تو لیکن یہ ہے کہ اس کے اوپر میں نے بہت سارے نوٹس جو ہیں وہ بھی لگائے ہوئے تھے. تو آپ بھی اسی طرح سے پریپریشن کریں، جو آپ کو ورڈز نہیں آتے اس کو انڈر لائن کریں، ان کے میننگز دیکھیں، اور اگر آپ کی بک سیم ایز اٹ از نہیں ہوگی تو پھر بھی یہی والی جو ووکیبلری ہے وہ آپ کے کوسچنز میں یوز ہوگی. تو اس لیے آپ اپنی جو بکس ہیں ان کو بہت اچھی طرح سے پریپیئر کریں. پہ دعاؤں میں یاد رکھیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. بائے.